اسلام آباد کے اندر ایک اسٹیٹ کا ہاسپٹل تھا، اس میں لیور ٹرانسپلانٹ کا اربوں روپے کی مشینری آئی اور ٹریننگ دی گئی برطانیہ کے ایک ادارے کی طرف سے سٹاف کو، وہ ایک دن بھی آپریشنل نہیں ہوئی۔ یہ ہمارے جو بابو کی آپ بات کی ہے، وہ بابو کیا کرتے ہیں، کلوار کیا کرتے ہیں، وہ مشینری ساری پیک رہی اور